औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अहमद उस्मा जालिब और मेरे चैनल जालिब व्लॉग्स में खुश आमदीद। दोस्तों, आज जिस मौजूद में बात करने जा रहा हूं वो है 2023 के बाद तुर्की कैसा होगा और मुआहिदा लुज़ान क्या है। तफसील से बात करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी वीडियोस आपके पास पहुंच सकें। वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले बताता हूं कि मुआहिदा लुज़ान क्या है और मुआहिदा लुज़ान कैसे हुआ। दोस्तों, 1914 में जंग अजीम अव्वल शुरू कैसे हुई, सबसे पहले वैसे बताऊंगा। एक सर्बियन शहजादी को कत्ल कर दिया गया, जानबूझकर गोली मारी गई, जिसका मकसद था दुनिया में एक जंग का आगाज। दुनिया में ये ट्रेंड चल चुका था। उस वक्त के कमजोर ममालिक पर एक ताकतवर ममालिक कब्जा जरूर करता था। तो उस ट्रेंड को सर्बिया ने कमजोर मुल्क था, उसके शहजादे को इसलिए कत्ल कर दिया गया ताकि जंग शुरू की जाए। जर्मनी ने ये साजिश रची थी। तो दोस्तों, जब ये जंग शुरू हुई तो जब शहजादा कत्ल हुआ तो पूरी दुनिया में एक जंग की लहर होगी। रशिया, फ्रांस, अमेरिका, सर्बिया और बहुत से आर्मीनिया वगैरह बहुत से मुल्कों ने इनकी इत्तेहाद एक बना। दूसरा इत्तेहाद जो बना वो सल्तनत उस्मानिया, जर्मनी और उसके अलावा आर्मीनिया वगैरह, ये छोटे से और मुल्क हैं। इनका ये इत्तेहाद बना और दुनिया में एक जंग का आगाज हो गया। दुनिया में जंग का आगाज हुआ, तकरीबन 1,16,000 लोग कत्ल हुए इस जंग की वजह से। 1,16,000 लोग कत्ल हुए और फिर उसके बाद तकरीबन 30 लाख एक दिन में लोग कत्ल हुए। इतना कत्ले आम हुआ इस जंग में। और फिर उसके शुरू वाले 10 साल ये जंग रही। शुरू वाले 3 सालों में सल्तनत उस्मानिया कामयाब रही और उसके इत्तेहादी कामयाब रही, लेकिन ऐसा ऐसा वो माशी तौर पर कमजोर हो गए और अपनों की गद्दारी की वजह से सल्तनत उस्मानिया कमजोर होती गई और उस बहुत से इलाकों से उसने अपना कंट्रोल खो दिया। फिर 1922 में जर्मनी के कहने पर जंग रुक गई और एक मुआहिदा हुआ जिसे एक ट्रीटी हुई तो इत्तेहादियों के दरमियान जो सदर उस्मानिया पर लागू की गई। लेकिन तुर्की की अवाम ने इसे नामंजूर कर दिया और मुस्तफा कमाल अतातुर्क, जिसे तुर्कों का बाप कहा जाता है, वो स्पेशल जो सलार था सदर उस्मानिया की एक फौज का, उसे भेजा गया कि तुर्की में जो बगावत शुरू हो गई थी उसे कुचलने के लिए उसे भेजा गया। लेकिन वो वहां गया, उल्टा उसने उसकी सरबराही की और उस बगावत को और उठाया और उन्होंने जो एक मुआहिदा हुआ था उसे खत्म कर दिया गया और पूरे मुल्क में बगावत शुरू हो गई। उसके बाद दोस्तों ये वक्त चलता रहा। तुर्की ने मगरबी आर्मीनिया के इलाका तुर्की में वहां पर बगावत हुई। यूनानी फौज ने वहां से चहलकदमी की। तुर्की मुस्तफा कमाल अतातुर्क की जेर असर एक फौज गई और उन्होंने यूनानी फौज को शिकस्त दी। जब पूरी दुनिया ने देखा कि अब तुर्की दोबारा उठ रहा है और तुर्की की दोबारा फौजें मुनज़्ज़म हो रही हैं, तो उन्होंने जो पहले मुआहिदा नहीं करना चाहते थे वो दोबारा एक मुआहिदा करने पर राजी हो गए और एक तारीख साज मुआहिदा हुआ जिसे मुआहिदा लुज़ान का नाम दिया गया है। जो तुर्की को कुछ लोग फतह भी कहते हैं तुर्की की और कुछ लोग उसे इस तुर्की की शिकस्त कहते हैं। सबसे पहले दोस्तों चलता हूँ मुआहिदा लुज़ान क्या है, उसके बारे में तफसील से आपको बताऊंगा। मुआहिदा लुज़ान एक ऐसा मुआहिदा है जिसके जरिए तुर्की को बांध दिया गया आइंदा 100 साल के लिए। 1922 में ये मुआहिदा 1923 में इस पर दस्तखत हुए, 1923 से ये लागू हो गया और फिर ये मुआहिदा पूरे 100 साल पर लागू हुआ। सबसे पहले इस शराइत बताता हूँ मुआहिदा क्या था। सबसे पहली शर्त ये थी कि तुर्की के अंदर सल्तनत उस्मानिया खत्म कर दिया जाए। तुर्की के अंदर सल्तनत उस्मानिया खत्म कर दिया गया, कोई सल्तनत नहीं। तुर्की के ज़ेर तसल्लुत जो इलाके थे, तकरीबन इस मुआहिदे जब ये मुआहिदा लागू उसके बाद तुर्की के ज़ेर तसल्लुत जो इलाके थे वो 40 मुल्कों की शक्ल इख्तियार करके 40 मुल्क उसके बाद बने। तो एक इसके बाद ये बना। फिर उसके बाद जो अगली थी कि जो तुर्की के शहनशाह था, जो आखिरी जो जानशीन था सल्तनत उस्मानिया का, उसे मुल्क बदल कर दिया जाए और उसे तुर्की से निकाल दिया गया। दूसरी ये शर्त रखी गई। तीसरी शर्त जो थी वो ये थी कि तुर्की को मॉडर्न कर दिया जाए, सेकुलर तुर्की कर दिया जाए। तुर्की के अंदर ना अजान दी जाएगी, ना इस्लामी तकरीरें की जाएंगी
اس سے اسلام سے دور کیا گیا ترکی کو. وہ ترکی جو اسلام کا نام سنتے ہی اٹھ کھڑے ہوتے تھے, مسلمانوں کے یہ سنتا ہے اسلام کے لیے اکٹھے ہو جاتے تھے, انہیں باندھ دیا گیا یہ اسلام, اور انہیں ماڈرنائزیشن ترکی میں لائی گئی, اسپیشلی اسلام کا نام ختم کر دیا گیا اور ماڈرن کہلایا گیا ترکی. یہ تیسری شرط تھی. چوتھی شرط ترکی کے اندر بے شمار تیل ہے, بے شمار تیل, آئل جسے کہتے ہیں. تو ترکی کو اس پر باؤنڈ کر دیا گیا. ترکی اپنے ملک میں ڈرلنگ نہیں کر سکتا, اپنے ملک سے تیل نہیں نکال سکتا, بلکہ ترکی کو مجبور کیا گیا کہ وہ باہر سے تیل خریدے. یہ چوتھی شرط تھی جس سے ترکی کی معیشت کو بہت زیادہ نقصان ہوا. اب جو پانچویں شرط تھی وہ یہ شرط تھی کہ فاسفورس کا ایک سمندر استنبول سے گزرتا ہے, جو ایک چھوٹا سی نیٹ ٹائپ سمندر ہے, وہ استنبول سے گزرتا ہے, اسے عالمی سمندر کہلا دیا گیا. وہ اس سمندر کو اتنی اہمیت دی جاتی ہے کہ نہر سوئس کے برابر اسے درجہ دیا جو مصر سے گزرتی ہے. تو اس سے اسے عالمی سمندر کر دیا. نہ ترکی اس کے اوپر کوئی ٹیکس لاگو کر سکتا ہے, اور اس کے علاوہ وہاں وہ ایک ایسا سمندر ہے جس سے دو براعظموں میں تجارت بہت زیادہ آسانی سے ہو سکتی ہے. اگر ترکی وہاں ٹیکس لاگو کرتا تو ترکی بہت دفعہ ہے. یہ 5 چیزیں تھیں جس سے ترکی کو باؤنڈ کر دیا گیا, سلطنت خلافت عثمانیہ کو ختم کر دیا گیا, ترکی ایک آزاد ملک قرار دیا گیا. تو دوستوں یہ 5 شرائط کے ذریعے ترکی کو باندھ دیا گیا. اب سلطنت, اب یہ معاہدہ دوبارہ ریونیو ہوا, 100 سال تک لاگو ہوا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ تھا معاہدہ جس کے ذریعے ترکی کو باندھ دیا گیا. اب 2023 میں یہ معاہدہ ختم ہونے جا رہا ہے, اور اب بتاتا ہوں 2023 کے بعد ترکی کیسے ہوگا. سب سے پہلے جو سلطان تھا پرانا, جن کو ملک بدر کر دے گا, ان کی نسل ابھی زندہ ہے, انہیں واپس ترکی میں لایا جائے گا. دوسرا کام خلافت عثمانیہ اگر ترکی قائم کرنا چاہتے ہیں تو وہ کر سکتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں طیب اردگان جو کوششیں کر رہا ہے, اس نے اسپیشلی طیب اردگان دوبارہ مسلمانوں کو قبرص جو علیحدہ ہوا تھا اسے اپنی طرف الحاق کرنے کے لیے انشاءاللہ وہ بھی ترکی کے ساتھ ہوگا, اور انشاءاللہ وہ سلطنت دوبارہ ہونے کے لیے مصطفیٰ کمال بہت زیادہ ایفرٹ کر رہا ہے. تو وہ اس کا ایک پراپر ایفرٹ ہے. دوسری یہ شرط. اور تیسری جب باتیں ہیں, تیسری ترکی آج کے بعد تیل اپنا خود نکال سکے گا. ترکی کے پاس یہ پاور ہوگی کہ وہ تیل نکالے, اور وہ دوسرے اس سے ترکی کی معیشت بہت زیادہ اسٹرانگ ہوگی. اگر کوئی چیز ملک معاشی طور پر اسٹرانگ ہو جائے تو اسے بہت زیادہ فائدہ پہنچے. یہ 3 شرطیں, اس سے یہ فائدہ پہنچ جائے گا. تو جو چوتھی چیز جو ترکی کو جو فاسفورس کا سمندر ہے, فاسفورس کی جو نہر ہے جسے نہر بھی کہا جاتا ہے, وہاں پر ترکی ٹیکس لاگو کرے گا تو اس سے اس کو بہت زیادہ فائدہ پہنچے گا. اور وہاں پر جو بھی جہاز وہ ٹیکس دیں گے سے ترکی معاشی طور پر فائدہ پانا گا. تو اس طرح ترکی کو بہت زیادہ فائدہ پہنچے گا. اب ترکی سلطنت عثمانیہ دوبارہ قائم کرتا ہے یا نہیں کرتا, یہ اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن یہ تھی ساری شرائط جس کے اوپر ترکی اب جن سے ترکی آزاد ہو چکا ہے. تو اب ترکی سلطنت عثمانیہ بنائے گا یا نہیں, یہ ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کے اوپر میں نے پوری ایک ویڈیو بنائی ہے, تو اسے دیکھیں, لازمی دیکھیں. میں انشاءاللہ میں ڈسکرپشن میں لنک ڈالا ہوا ہے. تو اس کے علاوہ جو مین بات میں کرنے جا رہا ہوں وہ میں نے نعمت اللہ شاہ ولی صاحب کی پیشن گوئیاں بھی ایک اس کے اوپر ویڈیو بنائی ہے. تو اس کے اندر میں نے سارا کچھ بتایا کہ کیسے جنگ ہوگی اور کیسے ٹریٹس بنے گا. 6 سال تک مسلمانوں کی جنگ رہے گی, جو تیسری ورلڈ وار 3 ہوگی. تو چھوٹی سے بڑی کے درمیان جنگ ہوگی, اور یہ کس علاقے میں لڑی جائے گی. یہ جنگ اب میں نے بتایا ترکی اور ایران پاکستان کے اتحادی ہوں گے, اور اس کے علاوہ جو یہ جنگ تبت گلگت ان علاقوں میں لڑی ہے بھارت کے خلاف, جن امریکہ یہ اتحادی ان کے ایلیز جو بنے گے. اور اس کے علاوہ مسلمان پہلے مار کھائیں گے. عرب ممالک کے بارے میں بات کر رہا ہوں, وہ مار کھائیں گے, لیکن ابھی وہ آپ کے حالت دیکھ سکتے ہیں, وہ اسرائیل کے ساتھ صاف بندی ہو رہی ہے, ان کی خفیہ طریقے سے ملاقاتیں ہو رہی ہے, اور وہ نہیں چاہتے کہ سلطنت عثمانیہ دوبارہ قائم ہو. تو دوستوں میں رہوں گا یا نہ رہوں گا اس وقت, لیکن ہم سب کا حق بنتا ہے اگر جنگ ہو تو ہم مسلمان سارے مل کر لڑیں, اور ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم جس طریقے سے بھی ہو اپنے لوگوں کی مدد کریں, اور چاہے مالی طریقے سے چاہے جس طریقے سے بھی. اور یہ تھی آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, بیل آئیکن کو ضرور دبائیں, اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. احمد صاحب مجالے کو